لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا وسندنا ونبينا ومولانا محمدًا عبده ورسوله صلى الله تعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبارك وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الذين إن مكناهم في الأرض أقاموا الصلاة وآتوا الزكاة وأمروا بالمعروف ونهوا عن المنكر ولله عاقبة الأمور آمنت بالله صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم حاضرين الكرام الیکشن سے پہلے سے دو باتیں بار بار کانوں تک پہنچتی رہیں پہلی بات تھی کہ جناب تبدیلی آئے گی ہم برسر اقتدار آ جائیں گے تو تبدیلی آئے گی اور تبدیلی آئے گی کا جو نعرہ ہے اس کے بارے میں میں سمجھتا ہوں کہ کافی تفصیل سے گزشتہ جمعہ گفتگو ہو چکی ہے کہ اصل تبدیلی کس چیز کا نام ہے اور اصل تبدیلی کیسے آئے گی اور ساری باتوں کا خلاصہ ایک شعر میں نے سنا دیا تھا کہ تبدیلی آئے گی کب آئے گی جب قوم صحابہ کی سیرت اپنائے گی جب قوم صحابہ کی سیرت اپنائے گی تبدیلی آئے گی تو ضرورت ہمیں اس بات کی کہ ہم صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کی سیرت کو اپنائیں پھر دیکھیں کیسے تبدیلی نہیں آتی یقیناً تبدیلی آئے گی اور تبدیلی کبھی بھی اس طرح سے نہیں آئے گی کہ میں یہ سوچوں کہ پہلے آپ تبدیل ہو جائیں پھر میں تبدیل ہوں گا نہیں تبدیلی جب بھی تبدیلی کا عمل آپ چاہتے ہیں تو اپنے آپ سے شروع کریں اپنی ذات سے مجھے چاہیے کہ میں اپنے آپ کو درست کروں ہر فرد اگر یہ سوچ لے گا کہ میں اپنے آپ کو درست کروں گا تو معاشرے میں خود بخود تبدیلی آ جائے گی تو میں نے عرض کیا کہ الیکشن سے پہلے دو باتیں پہلے سے اور اب تک دو باتیں بار بار کانوں سے ٹکراتی نمبر ایک تبدیلی آئے گی اس موضوع پر گفتگو ہو چکی اور نمبر دو مملکت خداداد پاکستان کو ایک فلاحی ریاست مدینہ منورہ کی طرف پر ایک فلاحی ریاست ہم بنانا چاہتے ہیں سبحان اللہ کیا کہنے صاحب ماشاءاللہ خدا کرے کہ جو آپ نے سوچا اس پر عمل ہو اور خدا کرے کہ واقعتاً یہ خدا مملکت خداداد پاکستان ایک فلاحی ریاست کی شکل میں دنیا کے سامنے آئے تاکہ دنیا کو معلوم ہو کہ فلاحی ریاست کیا چیز ہے فلاحی ریاست میں کیا کیا خوبیاں ہوتی ہیں کیا کیا کہنا چاہیے کن کن پوائنٹس کو ہم اجاگر کریں گے تب یہاں پر ایک فلاحی ریاست قائم ہوگی تو فلاحی ریاست سے متعلق کچھ پوائنٹس ہیں وہ تو انشاءاللہ میں آخر میں ان کا بھی تذکرہ کروں گا لیکن شروع میں تمہیدی کلمات کہہ لیجئے
بطور تمہید میں یہ بتانا چاہتا ہوں کہ ہر وہ شخص جو مخلص ہے وہ چاہتا ہے کہ صاحب یہاں پر ایک فلاحی ریاست آ جائے مدینہ منورہ کی طرز پر، تو اس کے راستے میں کیا کیا چیزیں رکاوٹیں ہیں، پہلے ان رکاوٹوں کا تذکرہ ہوگا، بعد میں فلاحی ریاست کسے کہتے ہیں، اس کا ماڈل کیا ہے اور اس کا خاکہ کیا ہے، کس طرح کی ہونی چاہیے فلاحی ریاست، اس کا تذکرہ ہم بعد میں کریں گے. تو تمہید کے طور پر مجھے جو بات کہنی ہے وہ یہ ہے کہ معاشرے میں دو غلط نظریات ہیں. ایک وہ نظریہ ہے جسے سیکولرزم کہا جاتا ہے. سیکولرزم کا حاصل کیا ہے کہ مذہب کا تعلق انسان کی انفرادی زندگی ہے، زندگی سے ہے. آپ انفرادی طور پر جو چاہے کریں، کسی مذہب سے آپ کا تعلق ہو وہ آپ جانیں، آپ کا خدا جانے. لیکن سیاسی لحاظ سے، معاشی لحاظ سے، معاشرتی لحاظ سے وہ کہتے ہیں کہ ہم آزاد ہیں، کوئی ہم پر قاعدہ قانون نہیں، ہم جیسی چاہے زندگی گزاریں، جس طرح کی چاہے معاشرت اختیار کریں، جس طرح کی چاہے، جس طرح کا چاہے اپنے ہاں معاشی نظام لے آئیں. جن لوگوں کا یہ نظریہ ہے، جو لوگ یہ سوچتے ہیں، تو اس نظریے کو کہا گیا ہے یہ سیکولرزم ہے. وہ کہتے ہیں کہ دین کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں، مذہب کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں. اور سالہ صدیوں پہلے ایک نعرہ بلند ہوا تھا، دع لقیصر ما لقیصر وما للہ للہ، کہ صاحب قیصر کا جو حق ہے وہ قیصر کو دے دو اور اللہ کا جو حق ہے وہ اللہ کو دے دو. عبادت تم کرنا چاہتے ہو، اللہ کی ضروری عبادت کرو. بادشاہ سلامت جو ہیں، بادشاہ سلامت جو کہہ رہے ہیں ان کی مانو. گویا دین کو سیاست سے نکالا دے دیا گیا ایک طرف. ایک دو غلط نظریات میں سے ایک یہ نظریہ ہے کہ صاحب دین کا مذہب سے، معاف کیجیے گا، دین کا زندگی سے کوئی تعلق نہیں. مذہب ایک الگ چیز ہے، دین ایک الگ چیز ہے. تو انفرادی زندگی میں آپ جو چاہے کریں، جو چاہے مذہب اختیار کریں، لیکن اس میں مذہب کو کوئی دخل نہیں ہوگا. یہ بھی ایک نظریہ ہے. اور ایک نظریہ اس کے بالکل برعکس ہے کہ صاحب دین سارا کا سارا جو ہے نا، وہ دین ہے ہی سیاسی نظام کا نام، سیاسی نظام کے قیام کا نام ہی دین ہے. یا اس کو دوسرے الفاظ میں یہ کہہ لیجیے کہ سیاسی نظام کا نفاذ دین کا اولین مقصد ہے. یہ کیا چیز ہے؟ یہ دو مختلف انتہا ہیں، یہ بھی انتہا پر ہیں، یہ بھی انتہا پر ہیں، دونوں باتیں غلط ہیں. اور اس پر اگر عمل کیا جائے تو ہوتا کیا ہے؟ ہوتا یہ ہے کہ دین میں انفرادی زندگی کا جو حسن و جمال ہے وہ ختم ہو جاتا ہے. آپ ذرا غور کیجئے کہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے اس دنیا میں سیاست بھی فرمائی ہے، حکومت بھی فرمائی ہے، اور سارے وہ مراحل آگے چل کر جو مدینہ منورہ کی فلاحی ریاست قائم ہوئی وہ تو بہت بعد میں ہوئی، ابتدا کہاں سے بھی شروع سے لے کر چلیے. مکی زندگی میں کوئی سیاست نہیں تھی، کوئی حکومت نہیں تھی، کوئی قتل و قتال نہیں تھا، کوئی جہاد نہیں تھا، حتیٰ کہ یہاں تک حکم تھا کہ اگر کوئی تمہیں تھپڑ مارے تو جواب میں تم تھپڑ بھی نہیں مار سکتے. بلکہ حکم کیا تھا؟ حکم یہ تھا کہ وَاصْبِرْ وَمَا صَبْرُكَ إِلَّا بِاللَّهِ، صبر سے کام لو، جو سختیاں آ رہی ہیں ان کو جھیلو، جو پریشانیاں آ رہی ہیں ان کو برداشت کرو. تو جیسا حکم تھا مسلمانوں نے اس پر عمل کر کے دکھایا. حالانکہ مسلمان تعداد کے اعتبار سے کتنے ہی کم ہوں، کتنے ہی کمزور ہوں، لیکن اتنے گئے گزرے بھی نہیں تھے کہ کوئی اگر ایک ہاتھ بھی، کوئی اگر انہیں ہاتھ مارے تو یہ ہاتھ نہ مار سکیں، یا کم از کم مارنے والے کا ہاتھ نہ روک سکیں. اتنی کمزوری نہیں تھی، چاہتے تو بہت کچھ کر سکتے تھے، لیکن حکم تھا صبر کا، واصبر، صبر کرو، لہذا اس حکم پر عمل ہوتا رہا. اور یہ حکم کیوں دیا گیا؟ یہ حکم اس لیے دیا گیا، 13 سال تک شخصیت سازی ہو رہی تھی،
مکے میں جتنا وقت گزرا یہ شخصیت سازی میں گزرا، اخلاق، اعمال، عقائد، کردار، ہر چیز کو درست کیا گیا. اخلاقی لحاظ سے جو انتہائی گرے ہوئے تھے، بستی میں تھے، وہ انتہائی اعلیٰ درجے پر فائز ہو گئے. اعمال کے اعتبار سے بھی، کردار کے اعتبار سے بھی، ہر لحاظ سے نمایاں تبدیلی دنیا نے دیکھی. دنیا حیران تھی کہ یہ کیسی تبدیلی ہے. تو سیرت کی تعمیر میں یہ سارا وقت گزرا، اور ساتھ ہی ساتھ یہ کہ تعلق مع اللہ مضبوط بنانا ہے. یہ جو طریقہ کار تھا، یہ وہ طریقہ کار تھا جس کا پہلے بھی میں تذکرہ کر چکا ہوں کہ اس کے نتیجے میں وہ افراد تیار ہوئے جو رہبان باللیل و رکبان بالنہار کا مصداق تھے، کہ رات کے وقت وہ راہب بن جاتے تھے، عبادتیں کرتے تھے، ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو جاتے تھے، نفلیں پڑھتے تھے، اور دن کے وقت گھڑ سوار تھے، یعنی قتل و قتال کے لحاظ سے اپنے آپ کو تیار کرتے تھے، اور تیار تھے بالکل. یہ تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا عمل، یہ تھی مکی زندگی. ہمارا حال کیا ہے کہ ہم ایک طرف جھک گئے ہیں. حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کے وہم و گمان میں بھی یہ بات نہیں آئی کہ بھئی ہم تو ایک بہت اعلیٰ و عرفہ قسم کا کام کر رہے ہیں، جہاد کوئی معمولی عمل نہیں ہے، بہت بڑا عمل ہے. تو چونکہ ہم جہاد کر رہے ہیں لہذا اب ہمیں نوافل پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے، اور اب ہمیں اللہ سے تعلق قائم کرنے، رونے، گڑ گڑانے، اس کی کیا حاجت ہے؟ ایسی کوئی بات ان کے ذہن میں نہیں آئی. بلکہ ان کا طرز عمل کیا تھا کہ ہزار کامیابیوں کے باوجود جبین نیاز ٹیکتے اور عبادت کی حلاوت حاصل کرنے کے لیے ہم وقت کوشش کرتے رہتے. اس کو انہوں نے کبھی بھی نظر انداز نہیں کیا. یہ تو تھا صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین کا عمل. اور ہمارا حال کیا ہے کہ جب تک پیٹ نہ بھرا ہو، بھوک لگ رہی ہو، پریشان ہوں، تو ہم رجوع اللہ کریں گے. جیسے ہی پیٹ بھر جائے پھر ہر چیز سے ہم غافل ہو جاتے ہیں. قرآن کہہ رہا ہے ان تنصر اللہ ینصرکم، اگر تم اللہ کی مدد کرو گے اللہ تمہاری مدد کرے گا. نصرت الہی کو مشروط کر دیا کس چیز کے ساتھ؟ کہ تم اللہ کی مدد کرو. اللہ کی مدد کیسے ہوگی؟ کیا اللہ میاں ہماری مدد کے محتاج ہیں؟ ہرگز نہیں. اللہ کی مدد اس طرح سے ہوگی، اللہ کی مدد کا مطلب یہ کہ تعلق مع اللہ، اس کے اندر مضبوطی آنی چاہیے. اللہ سے جو تعلق ہے اس میں مضبوطی لاؤ. جتنا تم اس میں مضبوطی لاؤ گے اتنا ہی سمجھ لو کہ اللہ رب العزت کی جانب سے نصرت، اعانت اور مدد آئے گی. ہمارا حال یہ ہے کہ ہم نیکی کی طرف تھوڑا سا قدم بڑھاتے ہیں تو سلپ ہو جاتے ہیں، پھسل جاتے ہیں. اور کیوں پھسل جاتے ہیں؟ کہیں جو ہے حب جاہ ہے، کہیں جو ہے حب مال ہے، کہیں خیال یہ ہوتا ہے کہ فلاں عہدہ اور فلاں منصب مجھے حاصل کرنا ہے، اس کے لیے سر توڑ میں کوشش کروں گا، اور کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ایڑی چوٹی کا زور لگا دوں گا، جب مجھے وہ عہدہ حاصل کرنا ہے تو کرنا ہی ہے، حلال حرام، جائز ناجائز، وہ سب چیزیں پیچھے رہ گئیں. اور کہیں یہ ہے کہ حب مال ہے، کہ مجھے مال حاصل کرنا ہے. مال کس طرح سے حاصل کرنا ہے؟ میں نے پہلے بھی عرض کیا تھا، پھر دہراؤں گا کہ آوے ہی آوے، جاوے کا کوئی خانہ نہ ہو، ہر طریقے سے مال میرے پاس آنا چاہیے، جائز سے آئے، ناجائز سے آئے، حرام سے آئے، حلال سے آئے. تو حب جاہ اور حب مال کے فتنوں میں ہم گرفتار ہو جاتے ہیں، اصل مقصد پیچھے رہ جاتا ہے، کریڈٹ لینے کا شوق آگے آ جاتا ہے، اور نتیجہ کیا نکلتا ہے کہ ہم فیصلے پھر غلط کرنے لگتے ہیں، ہم منزل مقصود تک نہیں پہنچ پاتے. یہ میں نے وہ خیالات پیش کیے ہیں کہ فلاحی ریاست کے قیام کے بارے میں تو ہم سوچ رہے ہیں، گونج رہی ہے آواز، لیکن اس میں کیا کیا رکاوٹیں ہیں، ان رکاوٹوں کا میں تذکرہ کر رہا ہوں. اور آگے چلیے، اسلام کی ایک نئی تعبیر کی جاتی ہے. مذہب اسلام کی نئی تعبیر کیا ہے؟ ان کا نقطہ نظر یہ ہے کہ صاحب نفاذ اسلام تو ہونا چاہیے لیکن دور حاضر کے تقاضوں کے مطابق. مذہب اسلام کے اندر قط و برید ہونی چاہیے، قینچی لگنی چاہیے، اور قینچی کس طرح سے لگے گی کہ صاحب شراب جو ہے وہ حلال ہونی چاہیے، سود جو ہے وہ حلال ہونا چاہیے،
بے پردگی جو ہے وہ جائز ہونی چاہیے. یہ سب کیا ہو رہا ہے؟ یہ مذہب اسلام پر عمل جراحی ہے جو شروع کیا جا رہا ہے. اور کیوں کیا جا رہا ہے؟ چاہتے یہ ہیں کہ مغرب کے سانچے میں ڈھال دیا جائے. تو مغرب کے سانچے میں ڈھالنے کا کہ جو خیالات ہیں انشاءاللہ العزیز قیامت تک صرف خیالات ہی خیالات رہیں گے, اس پر عمل نہیں ہوگا. یہ مملکت خدا زادہ پاکستان ہے. یہ مملکت لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کلمے کے نام پر یہ زمین حاصل کی گئی. یہاں پر انشاءاللہ العزیز یہ تمام باتیں جو سوچی جاتی ہیں کبھی بھی اس پر عمل نہیں ہوگا. تو میں نے عرض کیا کہ یہ خرابیاں ہیں, یہ رکاوٹیں ہیں, اور ان تمام خرابیوں کے اسباب کیا ہیں؟ پہلا سبب مال کی محبت, دوسرا سبب خواہشات نفسانی کی پیروی کرنا, تیسرا سبب دنیا کو ترجیح دینا آخرت پر, اور چوتھا اور آخری سبب ہے اپنے آپ کو عقل کل سمجھنا کہ جی جو میں کہہ رہا ہوں وہی صحیح ہے, اس کے علاوہ کوئی چیز نہیں. یہ چار اسباب ہیں جو مذہب اسلام سے دور کر رہے ہیں. وہ جو سوچ ہے اس سوچ کے قریب بھی نہیں آنے دیتے. ظاہر ہے کہ جب تک ہماری یہ حالت رہے گی اس وقت تک ہم سوچ نہیں سکتے کہ صاحب یہاں پر ایک فلاحی ریاست قائم ہوگی مدینہ منورہ کی طرز پر. مجھے بات سمیٹنی ہے بہت مختصر انداز میں, دو چار باتیں کر کے میں اپنی گفتگو ختم کر رہا ہوں. جو باتیں کہی گئی ہیں اس کا خلاصہ ایک واقعے کی شکل میں آپ کے سامنے پیش کرنا چاہتا ہوں. میرے استاد محترم شیخ الاسلام حضرت مولانا مفتی محمد تقی عثمانی صاحب مدد اللہ العالی فرماتے ہیں کہ ہم کسی اسلامی ملک میں گئے اور وہ اسلامی ملک بہت بڑا مشہور اسلامی ملک تھا. ایک پوری ٹیم گئی تھی, وفد کی شکل میں گئے تھے. تو وفد کے سربراہ کے ذہن میں یہ بات آئی اور گئے تھے وہاں, کوئی کانفرنس تھی, کوئی مسائل تھے, دینی مسائل پر گفتگو کرنی تھی. ساتھ ہی ساتھ ایک پروگرام طے ہو گیا کہ بھی صدر مملکت سے ملاقات کی جائے. تو صدر مملکت سے ملاقات والی بات جب طے ہو گئی تو وفد کے جو سربراہ تھے انہوں نے کہا بھائی ہم صدر مملکت سے ملاقات کریں گے تو کوئی تحفہ پیش کرنا چاہیے, ہماری طرف سے کوئی تحفہ ان کو دیا جائے, اس سے اچھا اثر پڑے گا. ساتھیوں نے کہا ہاں بالکل صحیح ہے, اب کیا تحفہ پیش کریں؟ تو سب نے مل کر مشورے سے یہ طے کیا کہ ہم قرآن کریم کا تحفہ پیش کریں گے. ایک اسلامی ملک کے سربراہ کو قرآن کریم کا تحفہ پیش کرنے کے لیے ایک ٹیم, ایک وفد جو ہے ایک بات طے کرتا ہے. اب جب اس ارادے پر عمل کا وقت آتا ہے تو کہا جاتا ہے بھائی صدر مملکت تک پہنچنے کے لیے درمیان میں ایک چیز ہے, اسے کہا جاتا ہے پروٹوکول. پروٹوکول سے آپ کو گزرنا ہوگا, اور وہ پروٹوکول آفیسر ہے, آپ اس کے علم میں یہ بات لائیں کہ آپ صدر مملکت سے ملاقات کے وقت ایک تحفہ دینا چاہتے ہیں, اور وہ کیا تحفہ ہوگا وہ بھی بتائیے. اچھا بھائی چلیں, اس پر بھی عمل کر لیا, پروٹوکول آفیسر سے ملاقات کر لی, ان کو بتا دیا کہ بھائی یہ وفد آیا ہوا ہے, یہ کانفرنس ہے, یہ ہے, صدر مملکت سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں اور قرآن کریم کا تحفہ دینا چاہتے ہیں. وہ کہنا کہ نہیں بھائی یہ نہیں ہو سکتا, اس پر عمل نہیں ہو سکتا. کیوں؟ کہہ رہا ہے کہ اگر اس پر عمل ہوگا تو غیر مسلم اقلیت کو غلط فہمی ہو سکتی ہے. وہ اس غیر مسلم اقلیت جو ہے وہ یہ سمجھے گی کہ شاید یہ مسلمانوں کو ہی فیور کیا جائے گا, ہمیں نہیں پوچھا جائے گا. انا للہ و انا الیہ راجعون. ذرا سوچیے, اسلامی ملک ہے, مشہور اسلامی ملک ہے, بہت بڑا اسلامی ملک ہے, اور اسلامی ملک کے صدر کو قرآن کریم کا تحفہ پیش کرنے سے منع کیا جا رہا ہے. یہ کیا بات ہے؟ یہ اس بات کی علامت ہے کہ ذہن سازی نہیں ہوئی, ذہن تیار نہیں ہوئے. ہر چیز میں رکاوٹیں ڈالنا, کوئی نیک کام, کوئی اچھی بات ایک شخص لے کر آگے جا رہا ہے تو اس کے اندر رکاوٹ ڈالو, اور رکاوٹیں بھی ایسی جو بالکل کہنے بودی, اس میں کوئی جان نہ ہو. تو بہرحال مفتی تقی عثمانی صاحب مدد اللہ العالی نے اپنے خطبات میں اس بات کا تذکرہ کیا ہے کہ معذرت کر لی گئی اور وہ قرآن کریم کا تحفہ پیش نہیں کیا جا سکا. یہ حالت ہے ایک اسلامی ملک کی. اب آ جائیے اس بات کی طرف کہ فلاحی ریاست کے تصور کی بنیاد کیا ہے. فلاحی ریاست قائم کرنا چاہتے ہیں تو اس کی بنیاد کیا ہے,
اس کی بنیاد یہ ہے کہ اصل حاکمیت اللہ تعالیٰ کی ہوگی. دنیا کے حکمراں اس حاکمیت کے تابع ہو کر حکومت کر سکتے ہیں. حاکمیت کے کیا معنی ہیں؟ حاکمیت کے معنی ہیں کسی دوسرے کا پابند ہوئے بغیر حکم جاری کرنے اور فیصلہ کرنے کا کلی حق. یہ کلی حق شریعت مطہرہ نے کسی انسان کو نہیں دیا. ہر انسان مجبور ہے اللہ رب العزت کے بنائے ہوئے قوانین کا. اگر کوئی شخص کسی اور کو اس معنی میں حاکم قرار دیتا ہے تو سمجھ لیجیے کہ وہ شرک کر رہا ہے. عیسائیت، یہودیت اور ہندو مذہب میں اس تصور کو ٹھیک ٹھیک طریقے سے نافذ کرنے کا کوئی راستہ نہیں تھا تو انہوں نے راستہ کیا نکالا کہ سارا اٹھا کے مذہبی پیشواؤں کو دے دیا کہ مذہبی پیشوا جیسے چاہیں ویسے کر لیں اور انہی کے تابع ہو کر ہم چلیں گے. تو میرے بھائی، بار بار اس بات کا تذکرہ کہ صاحب مدینہ منورہ جیسی ریاست قائم کریں گے، فلاحی ریاست قائم کریں گے. میں نے عرض کیا کہ مجھے دو چار پوائنٹس صرف ذکر کرنے ہیں اور ان پوائنٹس میں بات کو ختم کرنا ہے کہ فلاحی ریاست کا ماڈل کیا ہے، اس کی خصوصیات کیا ہیں. آئیے ان پر گفتگو کرتے ہیں. نمبر ایک، فلاحی ریاست کا جو تصور ہے وہ یہ ہے کہ جامع تصور زندگی. جامع تصور زندگی کا کیا مطلب ہے؟ زندگی کے تمام شعبوں کا رخ خالق حقیقی کی طرف موڑ دینا. نمبر دو، دین و سیاست کا حسین امتزاج. کیسا حسین امتزاج ہوگا؟ دین اور سیاست آ کر کیسے ایک ساتھ مل جائیں گے؟ وہ اس طرح سے ملیں گے کہ ایک شخص فوج کا کمانڈر بھی ہے، نمازوں کا امام بھی ہے، جی عمال کا نگراں بھی وہی ہے، اور دینی تعلیم عوام تک پہنچانے والا بھی وہی ایک شخص ہے. ایک شخص ہے جس میں ساری کوالٹیز ہیں، ساری خوبیاں اس میں جمع ہیں، وہی سب کچھ کرے گا. ممبر و محراب، دفتر و دربار، ان کو متوازی حالت میں تبدیل کر دینا. اور میں نے جیسے کہ عرض کیا کہ شخصی حکومت نہیں ہوگی، وہ یہ ہوگا کہ جو اللہ کا حکم ہے اس کے مطابق چلنا ہے. نمبر تین، شورائی ریاست. ریاست کے اندر سب سے اہم چیز یہی ہے، قرآن کہہ رہا ہے وَأَمْرُهُمْ شُورَى بَيْنَهُمْ، وہ جو بھی کام کرتے ہیں آپس کے مشورے سے کرتے ہیں. اور اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کو حکم دیا گیا وَشَاوِرْهُمْ فِي الْأَمْرِ، اور جناب نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اس پر عمل کر کے دکھایا. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کو کوئی ضرورت نہیں تھی، لیکن اس کے باوجود آپ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہ مجمعین کو جمع فرماتے تھے، ان سے مشورہ فرماتے تھے. اور صرف یہ نہیں کہ مشورہ لے لیا اپنی رائے پر عمل کر، نہیں، ان مشوروں پر عمل بھی ہوتا تھا. یہ کیا چیز ہے؟ یہ ہے فلاحی ریاست. اور آگے چلیے، فلاحی ریاست کا مطلب یہ ہے کہ خادم خلق ریاست ہو، مخلوق کی خدمت کرنے والی ریاست ہو، اس کے ذمے انسانیت کی خدمت ہو، رعایا کی کفالت اور ان کو روزگار فراہم کرنا اور ان کے معاشی مسائل کا حل کرنا، یہ ریاست کی ذمہ داری ہے. ذرا سوچیے کہ ہم ابھی اس کی گرد کو بھی نہیں پہنچے، ہم سوچ بھی نہیں سکتے کہ یہاں ایسی کوئی بات ہو رہی ہو. اور آگے چلیے، گداگری کی لعنت سے پاک ریاست. فلاحی ریاست وہ ہوتی ہے جہاں کوئی بھک منگے اور فقیر نہیں ہوتے. اور مزید آگے یہ کہ ایک شخص ہے وہ مقروض ہے اور مقروض ہونے کی حالت میں اس کا انتقال ہو جاتا ہے تو اس کا قرض جو ہے وہ ریاست کے ذمے ہوتا ہے. ذرا سوچیے کہ ہمارے ہاں یہ ماحول، یہ چیز ہے. اور آگے چلیے، ریاست کا ہر ہر فرد وہ اللہ کے سامنے جواب دہ ہے. اس احساس کی وجہ سے تمام باشندوں میں ذہنی مطابقت ہوتی ہے. ہر شخص یہ سوچتا ہے کہ میں جو کام کر رہا ہوں میرا افسر اعلیٰ مجھ سے اس بارے میں نہیں پوچھے گا، اللہ پوچھے گا. جب اللہ پوچھے گا یہ تصور عوام کے اور ایک ایک شخص کے ذہن میں آ جائے گا تو انشاءاللہ العزیز پھر واقعی فلاحی ریاست قائم ہوگی. اور آگے چلیے، مساجد کا، مدارس کا قیام، یہ فلاحی ریاست کی بنیادوں میں سے ایک ہے. اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہجرت کے بعد تشریف لے جا رہے ہیں، ابھی مدینہ منورہ نہیں پہنچے ہیں، راستے میں مقام قبا پر آپ نے مسجد قائم کر دی. اور مسجد قبا، مسجد نبوی، اور مسجد نبوی میں اصحاب صفہ کا جو چبوترہ ہے، یہ سارا بتلا رہا ہے کہ بھائی اگر تم ایک فلاحی ریاست قائم کرنا چاہتے ہو تو اس کی سیڑھیاں یہ ہیں. بتدریج یہ عمل ہوگا، مساجد کا قیام، مدارس کا قیام،
اور دین کی تعلیم کو عام کرنے کا انتظام، یہ فلاحی ریاست کی ذمہ داری ہے. اور آگے چلیے، فلاحی ریاست میں مساوات کا قیام ہوتا ہے، کالے کو گورے پر، گورے کو کالے پر، عربی کو عجمی پر، عجمی کو عربی پر، امیر کو غریب پر یا غریب کو امیر پر، کوئی تفوق حاصل نہیں، کوئی بڑائی حاصل نہیں، سب کا فرق مٹا کر سب کو لا کر ایک ہی صف میں کھڑا کر دینا، یہ ہے فلاحی ریاست. اور آخر میں یہ ہے کہ قرب و جوار کے حکمرانوں کو خطوط روانہ کرنا اور اس کام کے لیے سفیروں کا انتخاب کرنا. پاکستان کو مدینہ منورہ کی طرف پر فلاحی ریاست بنایا جا سکتا ہے بشرطے کہ ان اصولوں کو اپنایا جائے، بشرطے کہ اس کے لیے بیسمنٹ تیار کی جائے، بشرطے کہ بنیادوں کو مضبوط کیا جائے. بس دعا ہی ہم کر سکتے ہیں اللہ تعالیٰ جلد وہ دن دکھلائے کہ وطن عزیز پاکستان ایک اسلامی فلاحی ریاست کی صورت میں نظر آئے. میں نے جو گزارشات پیش کی ہیں ان کا خلاصہ یہ ہے کہ اس کے لیے مجھے بھی کچھ کرنا ہے، آپ کو بھی کچھ کرنا ہے. ہم جو ہے دوسروں پر ڈال کر نہیں بیٹھ سکتے کہ نہیں صاحب اوپر سے اگر آرڈر آئیں گے تو ہم اسلام پر عمل کریں گے اور اگر آرڈر نہیں آئیں گے تو عمل نہیں کریں گے. یہ اس انتظار میں ہم اگر رہے تو قیامت تک اسلام پر عمل نہیں ہوگا. مذہب اسلام پر عمل کرنے کے لیے ہر شخص کو اپنے اندر اپنی اصلاح کی فکر کرنی ہے، اپنے اندر دیکھنا ہے کہ کیا کیا کمزوریاں ہیں، ان کمزوریوں کو دور کر کے اپنے آپ کو درست کرنے کی فکر کرنی ہے. اللہ تعالیٰ اس کے مطابق مجھے بھی عمل کی توفیق نصیب فرمائے اور آپ تمام حضرات کو بھی.